وزیراعظم کے ترجمان ندیم افضل چند نے استعفیٰ دیا نہیں بلکہ ان سے استعفیٰ لیا گیا، انہیں اہم ترین منصب سے کیوں ہٹایا گیا؟ اصل وجہ جاننے سے پہلے میڈیا میں گردش کرتی خبروں پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ اہم ذرائع نے بتایا کہ بظاہر انہیں اس لیے ہٹایا گیا کہ وہ اپوزیشن کے خلاف سخت زبان استعمال نہیں کر رہے تھے اور عمران خان چاہتے تھے کہ وہ اپوزیشن پر زبانی حملہ آور ہوتے رہیں۔ دوسری وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ وہ کئی معاملات پہ عمران خان سے الگ موقف رکھتے تھے، اور تیسری وجہ انہیں یہ شکوہ تھا کہ کابینہ کے اجلاسوں کے بعد میڈیا کو بریفنگ کی ذمہ داری انہیں نہیں دی گئی۔ ندیم افضل چند پیپلز پارٹی کے اہم رہنما تھے، انہوں نے اکتوبر 2017 میں پیپلز پارٹی پنجاب کے جنرل سیکرٹری شپ سے استعفیٰ دیا اور اپریل 2018 میں پیپلز پارٹی کو چھوڑ کر تحریک انصاف میں شامل ہو گئے۔ انہوں نے NA-88 سرگودا 1 سے پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر قومی اسمبلی کا الیکشن لڑا مگر شکست کھا گئے، انہیں وزیراعظم کا ترجمان بنا دیا گیا۔ اب آتے ہیں استعفیٰ یا برطرفی کی اصل وجہ کی طرف۔ آپ یہ ویڈیو دیکھیں جس میں وہ ملک کے طاقتور افراد کے خلاف بات کر رہے ہیں، کچھ پر اپنی مجبوری بھی ظاہر کر دی ہے۔ مظفر جنرل جاوید اشرف قاضی، جنرل افضل مظفر کے کیس بھی پڑے ہوئے ہیں۔ نہیں افضل مظفر کا نہیں ہے، جاوید اشرف، میں نے خود انکوائری کی ہے رائل پام کی نا، مجھے اس لیے NLC کی انکوائری میں میں خود بیٹھا تھا۔ جنرل صاحب کو شاید ان کے نام نہیں، مجھے پتہ ہے، جنرل صاحب کو صرف سیاسی لوگوں کے نام یاد رہتے ہیں۔ میں بتاتا ہوں، سب کے نام بتاتا ہوں، میں نام یاد کروا دوں نا۔ میں نہیں نہیں میں آپ کو یاد کراؤں گا، آپ کو سمجھ لگ جائے گی۔ جاوید اشرف قاضی صاحب کا کیس، جاوید اشرف قاضی کا کیس سپریم کورٹ میں پڑا ہوا ہے، وہ جا کے تاریخ بھگت بھگت کے تنگ آ گئے، نیب کا کوئی بندہ نہیں آتا۔ جنرل مشرف سر، کون آئے گا نیب کا بندہ؟ جنرل صاحب کیا بات آپ، تو نیب کا بندہ چلے ڈاکٹر عاصم کے کیس میں آ جائے، ڈاکٹر نہیں آئے گا، آپ کے پاس ایک بھی عدالت ٹھیک نہیں کیا۔ یہ کہہ رہے شہزاد اکبر صاحب کی ٹھیک نہیں کیا تقریریں سنے، یہ آئے ہیں جب سے دو جج لگے ہوئے ہیں جناب، آپ 70 کیس کھول کے بیٹھے ہوئے، دو جج ہیں سارے، آپ ادارہ دیکھیں، وہی لوگ اس میں بیٹھے، نیب دیکھ لیں، وہی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس میں سارے، اگر آپ نے اوپر سے بدل دیے، آپ کسی ادارے کی اصلاح آپ کرتے نہیں ہیں تو آپ کہتے ہیں جی نتائج کو مختلف نکل آئیں گے، آپ بیٹھے رہے اس طرح کمروں میں، نہیں ریفارمز نہیں ہوئی۔ اب یہ ہمارا کام ہے نا، ہم سٹیک ہولڈر ہیں نا، آپ ابھی 5-4 سال انتظار کریں۔ اچھا آپ 4 سال پھر وہ جیل میں بند کرتے جاتے ہیں، نیب والے بندے اندر بند کرتے جائیں، فیصلہ ایک کا بھی نہ ہو تو لوگ تو روئیں گے۔ خرم صاحب آپ کیا کہیں گے کنٹینیوٹی کی ہم بات کر رہے تھے؟ جی میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں، جو بتا رہا ہوں کسی کا ایک کا مجھے بتا رہا ہوں، اتنا دکھ کیوں ہو گیا جو اشرف قاضی کا میں نام لیا ہے؟ تو مجھے دکھ کا جو دہلی کا کام نہیں کر رہا، دہلی کا میں نے رائل پام کی انکوائری کی ہے، میں چیلنج کرتا ہوں آج تک پارلیمانی تاریخ میں انکوائری ہوئی ہو؟ جنرل صاحب آپ سب کو ایک جیسا سمجھ نا، سب ایک جیسے نہیں بڑا اہم کیس تھا رائل پام والا، مگر سیاستدانوں کو کرم سمجھتے ہیں؟ نہیں تو جمال کرتے ہیں آپ نے پکڑے، میں نے امام کے ووٹ لے کے ہم آتے آپ نے ہیں۔ اچھا میں یہ تنخواہیں لینے والے ہیں، ووٹ دینے والوں سے کیس چل رہے ہیں، وہ آپ لوگوں نے سنائے، ہم نے تو مجھے اجازت دے دیں۔ اچھا لیکن میں کیا بات کروں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ جن لوگوں پہ کیس چل رہے ہیں وہ کون ہے؟ نیب کا تعلق جو ہے ہر بندے کو نہیں، آپ نے پکڑے ہوئے، میں نے تو نہیں پکڑے۔ اچھا جن لوگوں پہ کیس چل رہے ہیں، پانی کو چھوڑو آپ، جن لوگوں پہ کیس چل رہے ہیں یہ میں نے پکڑے ہیں، نہیں نیب نے پکڑے ہیں نا سر۔ عمران خان روز کہتا ہے جی ہم نہیں چھوڑیں گے پکڑے، یہ کا کام ہے، پکڑ رہے ہیں، نیب کا کام ہے، عمران خان کا کام نہیں ہے۔ تم کہے بھی نہ نا، نیب والے کہتے کہ آپ کا کام ہے۔ خرم صاحب کیا دہلی کا کام نہیں کیا آج والے سارے؟ میں آج والے دن مجھے سچی بات کر نہیں سکتا، ورنہ آپ کی ہر بات کا میرے پاس جواب ہے۔ اچھا میں خرم صاحب پہ چلی جاتی ہوں، میرے پاس بھی جواب ہے خرم صاحب۔ یہ جو ریکنسیلیشن کا جواب ہے تو میرے پاس نہیں ہے، آپ ایک پریویلیج کلاس ہے، چھوڑ دو پریویلیج کلاس، آپ ایک پریویلیج کلاس ہے۔ آپ اگر ایمانداری کے ساتھ جہاں مرضی آپ میرے ساتھ تجزیہ کرنا چاہیں، میں آپ کے ساتھ کرنے کے لیے تیار، بالکل بیٹھنے کو تیار، نہیں آپ جب مرضی میں آپ کو چیلنج کر سکتا ہوں، کوئی نہیں یاد لے دیں مجھے، یہ نہ کہے کہ جرنیلوں کے ساتھ خرم صاحب، خرم صاحب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 3 سال میں جو کرپشن